Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. जब से मोदी साहब आए हैं इक्तदार में, जो हम स्टैटिस्टिक्स भी इंट्रो में शेयर कर रहे थे कि इतनी बार इजाफा हुआ है आपकी जो खिलाफ वर्जियां लाइन ऑफ कंट्रोल की, तो आपको लगता है कि जब तक ये हैं ये हालात ऐसे ही चलेंगे दोनों ममालिक के लिए और इस खत्ते के लिए स्पेशली? जी हाँ, मुझे ये बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि मैं नहीं समझता कि इसमें कोई अच्छी उम्मीद की जा सकती है। अब देखिए ना, मैं आपको बताऊं कि जब पिछले साल 2016 में खिलाफ वर्जियाँ बढ़ी, जो आपने बताया 382 खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं एक साल के अंदर, 2016 में एक साल के अंदर, तो उस वक्त कहा जाता था कि भाई पंजाब के इलेक्शंस हो रहे हैं और यूपी के इलेक्शंस उसके बाद हो रहे थे, तो ये एक हम रैशनल एक्सप्लेनेशन उसकी दे रहे थे कि गालिबन इसकी वजह से वो डाइवर्ट करना चाहते हैं अटेंशन और ये सब। लेकिन ये अब तो लगता है कि ये मामूल हो गया है और इतना ज़्यादा अब हो रहा है कि यूएन वाला क्यों वहाँ गया था, उसमें कुछ ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, वो जाहिर है, बहुत ऑब्वियस है कि वो इसलिए गया जाने था से रोका जाए कि नहीं, अब वो इसलिए गया था कि वो देखे, बिल्कुल, लेकिन उसके ऊपर भी फिर गोली चला दी तो, और लगी नहीं, लेकिन ये कि फायरिंग उसके तरफ की। तो बात यह है कि ये भारत में, मैं समझता हूँ कि भारत जो है पाकिस्तान के तरफ कोई अच्छे रुझान का तो मुजाहरा नहीं कर रहा। सर ये फरमाइएगा कि क्या खबर है, क्या बयान आपने दिया जिसको इस तरीके से टेंपर करके भारतीय अखबार ने शाया किया है और ये कहते हैं कि जी जो हमारा मौकफ था उसी को आपने दोहरा दिया। देखिए मेरा मौकफ तो इसके अलावा 20 और भी चैनल्स पे मैंने बात की और वो सारे गेस्ट मौजूद हैं जी, भारत कभी उसकी तरफ नहीं जाएगा और ये टेंपर की हुई क्योंकि इसमें बात इस तरह हुई कि ये टेंपर करना आसान था। ओके, और पहली बात ये कि इंडिया टुडे ने मुझसे कोई रابطہ नहीं किया, मुझसे कोई क्लेरिफिकेशन नहीं ली, वो खुद ही खबर दे दी क्योंकि वो झूठ छापना चाह रहे थे, वरना मेरे साथ बात होती तो मैं बता देता कि क्या है। दूसरी तरफ यह है कि मैं कभी आईएसआई में मैंने जॉब नहीं किया, आईएसआई के साथ कभी सर्व नहीं किया, मेरा ताल्लुक आईएसआई से नहीं रहा, मैंने बल्कि आईएसआई के ऑफिसर्स को अंदर से कभी देखा भी नहीं, बाहर से तो आपने भी देखे हुए हैं, सबने देखे हैं, लेकिन अंदर से नहीं देखे। अच्छा, फिर यह है कि मुझे 18वां साल है रिटायर हुए और मेरी कोई ऑफिशियल हैसियत नहीं है कि मेरा किसी को वास्ता, जो लोग कभी मेरे साथ सर्व करते थे वो उम्रों के रिटायर हो चुके और मैं कोई सरकारी जरिया नहीं मेरे पास के इंफॉर्मेशन, तो जो तजिए जो बात मैं करता हूँ वो 100% अपनी साथी हैसियत है। अब इसमें जो क्वेश्चन था वो यूं चल रहा था कि अगर सऊदी अरेबिया में जो हमने कोलिशन वगैरह ज्वाइन की और वहां जो हम जो कुछ भी साथ दे रहे हैं सऊदी का, इससे हमारे ईरान के साथ ताल्लुकात खराब होंगे। इसी साहब ने कहा कि जी ईरान नाराज होगा, तो मैंने उस पर जवाब दिया कि देखें, ईरान ने 2002 में इंडिया के साथ एग्रीमेंट किया दिफा का और इनका डिफेंस पैक्ट था, पाकिस्तान ने कोई नाराजगी का इजहार नहीं किया। इसी तरह इंडिया ने चाबहार को, ईरान ने चाबहार को इंडिया के हवाले कर दिया और वहां पे वो बोर्ड बना रहे हैं और आज वहां पे रॉ का एक बहुत बड़ा अड्डा बन चुका है और हमने कोई शोर नहीं मचाया, और फिर वहीं से ऑपरेट करने वाला कलभूषण हमने पकड़ा, उसमें भी हमने कोई शोर नहीं कि हमने अपनी ओवरऑल हमारी खारजा पॉलिसी होनी क्या चाहिए और है क्या इस वक्त। फ्रेंकली स्पीकिंग, इस वक्त अगर मैं आपसे बात करूं तो मुझे नहीं समझ आती कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी है क्या। ये सही है जिस तरह भी एम्बेसडर साहब फरमा रहे थे, इस वक्त मुख्तलिफ लेवल्स पे दुनिया मुख्तलिफ तरीके से ऑपरेट कर रही है, किसी लेवल पे एंगेजमेंट है, किसी पे कॉन्फ्रंटेशन है, लेकिन जहाँ तक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजिक मफादात का ताल्लुक है उसमें किसी की कोई रियायत कोई नहीं कर रहा किसी के साथ। चाइना ने जो ओबोर का मंसूबा बनाया था पूरी दुनिया की इकॉनमीज़ को लिंक करने का, ख़ासतौर पर एशियन इकॉनमीज़ को लिंक करने का, ताकि वो इतनी बड़ी इकॉनमी है उन सबको कंट्रोल करने काबिल हो जाएगी, वो एक सिर्फ इक्सादियात का मंसूबा नहीं है, वो इन द लॉन्ग टर्म अपने इन्फ्लुएंस को बाहर निकालने का मंसूबा है, दुनिया पे समझाने का मंसूबा है, दुनिया को किस तरीके से वो अपना, जिस तरीके से वो अमेरिका को सुपर पावर माना जा रहा है तो इस तरीके से चाइना भी अपने आप को इस तरीके से रिकगनाइज कराना चाहता है। अमेरिकन ओपन, बिल्कुल उनकी जो पॉलिसी है वो बिल्कुल ओपन है इस सिलसिले में। तो जहाँ तक ये है कि हमारे जहन में किसी स्टेज पर कि भाई हम अमन आ जाएगा, वो पॉसिबल नहीं है। अब इसमें दो तीन चीज़ें देखें,
پاکستان کو انڈیا نے کبھی بھی دل سے تسلیم نہیں کیا، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ پاکستان ان کے لیے تھریٹ ہے، ایک پرماننٹ تھریٹ ہے. اور اگر آپ یہ سمجھیں کہ مقبوضہ کشمیر کو جو انہوں نے زبردستی وہاں پہ بیٹھے ہیں اور اس کو وہ چھوڑ دیں آرام سے، یہ ممکن نہیں ہے سادیا. اگر وہ چھوڑ دیتے ہیں تو وہ تو کرپل ہو جائیں گے. جس پہ پلے کرتے ہیں نا آپ کے ساتھ، جب جی چاہتے ہیں آپ کہتے ہیں جی آپ کا بند پانی بند کر دیں گے، آپ پہ حالات تنگ کر دیں گے. تو اگر کشمیری یہ کہتے ہیں، ابھی وہ مقبوضہ کشمیر میں دو جگہوں پہ ایسا ہے جہاں پہ وہ بیراجز اور ڈیمز بنا رہے ہیں، سب کرتے ہیں. ایون بدقسمتی، اب میں یہ کہوں گا کہ بدقسمتی یہ ہے کہ آپ کے پانی کو چوری کرتے ہیں. اگر آپ کسی دن ذرا دیکھیے گا اوپر، آپ سٹریم دیکھیے گا، دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ آپ کا پانی بھی چوری کرتے ہیں. آپ کو کسی صورت وہ ایک طاقتور ملک نہیں دیکھ سکتے. میں بنیادی طور پہ یہ سمجھ لیں آپ کہ چونکہ اس وقت گلوبلی دنیا میں ایک بدل رہی ہیں چیزیں، بدل رہی ہیں، دوست بدل رہے ہیں، ساتھی بدل رہے ہیں، تعلق بدل رہے ہیں. اظہار صاحب، اقوام متحدہ کی اگر رپورٹ کی بات کی جائے تو اس میں مسئلہ کشمیر پر بات کی گئی، پھر افغانستان پر بات کی گئی، سی پیک پر پاک انڈیا تعلقات کی بات کی گئی، تو پاکستان کو ایسا کس طرح کا رول ادا کرنا چاہیے تاکہ وہ سی پیک سے بھی مستفید ہو سکے اور ساتھ ساتھ نیبرز کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات بہتر ہوں؟ یہ سی پیک کے بارے میں جو اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے، مجھے اس کی جینیسز یا اس کا کوئی جواز سمجھ میں نہیں آیا. ایک طرف یہ خبر دی جا رہی ہے کہ چائنا نے خود ریکویسٹ کی تھی اس کنسرن باڈی سے کہ اس کو یہ رپورٹ چاہیے. اس میں صرف سی پیک نہیں تھا بلکہ اس کے 6 روٹس جو ہیں چائنا کے جو پروپوزڈ ہیں دنیا کے مختلف حصوں میں، وہ اس کے اوپر اس نے رپورٹ مانگی ہے اور انہوں نے دی ہے. تو اقوام متحدہ کا جو رول ہے وہ بھی مجموعی طور پر، وہ ایک تو اس کی اکوموڈیشن ہاؤس بھی وہ امریکہ میں ہے، دوسرا سب کو پتا ہے کہ اس کا جو پلڑا ہے وہ اسی کی طرف جھکتا ہے، مغربی طاقتوں کی طرف. تو میرا خیال ہے کہ اس رپورٹ میں ایک ڈسکریجنگ فیکٹر ہے کہ حوصلہ شکنی کی جائے پاکستان کی اور دوسرے ملکوں کی. میرا خیال ہے کہ اس رپورٹ کو بہت زیادہ سنجیدگی سے نہیں لینا چاہیے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. جی گمن صاحب، سابق فوجیوں کا جو سوال ہے، جی جی، تو گزارش یہ ہے کہ سابق فوجیوں کی دو حیثیتیں ہیں، ایک تو وہ سابق فوجی ہیں، دوسرا یہ کہ وہ پاکستان کے شہری بھی ہیں. اب اگر وہ پاکستان کے شہری بھی ہیں تو انہیں اس کے طور پر لینا چاہیے، اور پاکستان کے شہری ہیں تو انہیں ہر چینل پر آ کر جس طرح ہم لوگوں کو بولنے کا حق ہے، صحافیوں کو، ڈاکٹروں کو، وکیلوں کو، سب لوگ آ رہے ہیں زندگی کے ہر شعبے سے، تو ان کو بھی حق ہے. امجد شعیب صاحب کو میں 20-25 برس سے جانتا ہوں، بڑے کلیئر ہیڈڈ ہیں اینڈ ہی ٹاکس وتھ کلیئرٹی. انہوں نے ایک یہاں تو کلیئر ہیڈڈ کو مظاہرہ نہیں کیا نا، ہمارے نیشنل پوائنٹ آف ویو کو اگر ڈیمیج کریں گے فوجی ہو تو وہ انڈیا فائدہ اٹھائے گا. انہوں نے وضاحت جاری کی ہے، انہوں نے وضاحت جاری کی ہے، اور انڈیا ہمیشہ یہ کرتا ہے کہ ہمارے لوگوں کے بیان توڑ مروڑ کر پیش کرتا ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے جو وضاحت جاری کی ہے اس میں کہا ہے کہ اس نے نہیں، میرے بڑے اچھے دوست ہیں بھائی، کیا ہے انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ چاہے باہر سے آپریٹ کرتا ہے، انہوں نے کچھ لفظ درمیان میں سے نکال دیے تو اس کو اپنے مطلب کا کر لیا، پہلے بھی ایک دو دفعہ ایسا کیا ہے. نظامی صاحب، 480 ارب روپے کے سرکولر ڈیٹ تھے جو موجودہ حکومت نے کلیئر کیے، لیکن اب پھر سے 401 ارب روپے کے سرکولر ڈیٹ جو ہے اسے تجاوز کر گیا. یقیناً جب دیکھیں نا ہماری جو پاور پالیسی ہے اس میں بڑی سکم ہے، جس کی وجہ سے یہ پھر بڑھ جاتا ہے سرکولر ڈیٹ. اب سرکولر ڈیٹ کا مطلب ہے کہ مختلف اداروں نے مختلف لوگوں کے پیسے کرنے ہیں. حکومت جو ہے وہ دیوالی ہے، وہ پاور پروڈیوسر کو پیسے نہیں دیتی، پی ایس ایف کو پیسے نہیں ملتے سرکاری مد سے، پی آئی اے ان کا ڈیفالٹر ہے اور تو ان کو پیسے نہیں ملتے، وہ ان کو نہیں دیتے، تو یہ چلتا ہے. یا ورلڈ بینک کی 200 آتی ہے رپورٹ، ایک ان کی رپورٹ آئی، انہوں نے کہا کہ پاکستان کا جو پچھلے 6 مہینے میں جو یعنی جو بجٹری ڈیفیسٹ اور فسکل ڈیفیسٹ جو ہے، یعنی مالی اور بجٹری جو ہے، وہ بہت بڑھ گیا ہے، اور سی پی ای سی کے تحت جو تھوڑی بہت انویسٹمنٹ آئی ہے اس سے کوئی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے کوئی فگرز بنے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہماری حکومت جو ہے یہ پاکستان کی، اس نے بڑے کام کیا ہوگا، لیکن وفاق اور صوبے جو ہیں وہ ان کو چاہیے کہ مل کر کچھ اسٹرکچرل ریفارم کی طرف آئیں. وہ ریفارم ایجنڈا تو کوئی ہے ہی نہیں، اور حال یہ ہے کہ ڈار صاحب جو ہیں کسی کو اجازت نہیں دیتے ان کے ڈومین میں انٹرفیئر کرنے کا. بالکل، اور وہ اس معاملے میں شہباز شریف صاحب کو بھی دور رکھتے ہیں، حالانکہ وہ نواز شریف صاحب کے بھائی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جی آپ پنجاب میں کام کریں، میرے کام میں دخل نہ دیں. اب آصف اقبال صاحب آج لانچ کرنے والے تھے نیا سال کے لیے پلان، جی جی بالکل، انہوں نے کہا جی یہ کیسے کر سکتے ہیں، میرا تو بجٹ کی ساری تقریر ماری جائے گی اور میرا جو پریس کانفرنس ماری جائے گی. تو میاں نواز شریف کو ان کی بات ماننی پڑتی ہے. تو آج ڈاکٹر آصف
جو پروفیسر حسن اقبال ہیں وہ منہ دکھتے رہ گئے اور ان کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا. تو وہ یہ ایک ہی آدمی پاکستان کی معیشت کو چلا رہا ہے اور وہ جو فیصلہ کرے سیاح.